स्ट्रीट मूवमेंट शुरू, आईन और कानून में रहकर जद्दोजहद करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का तकरीब से खिताब, कहा आइन हमें पुरअमन एहतजाज का हक देता है, हम ये हक हर सूरत इस्तेमाल करेंगे। कुछ जमातों ने इक़्तिदार की खातिर हमेशा जमहूरियत को नुकसान पहुंचाया, साजिशी अनासर नौजवानों को इश्तियाल दिलाने की कोशिश करेंगे। नौजवान मुल्क दुश्मन बयानिए और मनफी प्रोपेगेंडे से होशियार रहें। 12 साल से खैबर पख्तूनख्वा को तबाह करने वाले लाहौर आएं, तरक्की देखें और कुछ सीख कर जाएं। सुहेल आफरीदी के मुशीर शफी जान के तहरीक के लिए लाहौर आने के ऐलान पर वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का रद्द-ए-अमल। कहा वीडियोस की घूमने फिरने तक की इजाज़त होगी, फसाद नहीं फैलाने देंगे। इनके वज़ीर आला भी मरीम नवाज को कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं। आज़म मियां शहबाज शरीफ का PIA की निजकारी के हवाले से हुकूमती टीम से खिताब। अल्हम्दुलिल्लाह हमने हिम्मत नहीं हारी और अल्लाह का नाम लेकर हमने दोबारा इस दुश्वार गुजार रास्ते पर तेज़ी से चलने का फ़ैसला किया और मुकम्मल प्रोफेशनल एक्यूमेंट के साथ, टीम वर्क के साथ, मुकम्मल कोऑर्डिनेशन के साथ जो वज़ारतों के दरमियान मुशावरत, लीगल, फाइनेंशियल, टेक्निकल, ये तमाम मराहिल बड़े मेहनत से मुकम्मल किए गए और फिर इस माह के अवाइल में जो पोटेंशियल बिडर्स थे उनके साथ मैंने बाकायदा मीटिंग की और उनके साथ बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू हुई और उनके जितने भी जायज़ जो ख़दशात थे उनको एड्रेस किया और 23 दिसंबर की डेट उनकी मुशावरत से तय हो गई। ये जो बिड्स ओपनिंग का जो सारा मैकेनिज़्म था वो भी हमने बाहमी मुशावरत से तय किया कि ये इंतहाई शफाफ तरीके से होगा। जब बिड्स आनी थी सील्ड तो सी थ्रू बॉक्स के अंदर वो बिड्स उन्होंने डालनी थी ताकि सबको इल्म हो के शफाफ तरीके से सब उसको देख रहे हैं। लाइव टेलीकास्ट था पूरे पाकिस्तान में, दुनिया में। उसके बाद फिर आइन और कानून के मुताबिक बिड्स रिसीव करने के बाद मुशावरत थी। कैबिनेट कमेटी ऑन प्राइवेटाइजेशन कमीशन, ये सारी ये मराहिल तय हुए और फिर काबीना की मीटिंग का इनेकाद किया गया। उसमें जो रेफरेंस प्राइस काबीना की भरपूर मुशावरत से जब प्राइवेटाइजेशन कमीशन ने अपनी सारी जो उन्होंने वर्किंग थी वो बताई तो उसके मुताबिक उनका ख्याल था कि 100 अरब रुपए जो है वो रेफरेंस प्राइस होनी चाहिए। काबीना ने उसकी मंजूरी दी और उसके बाद जब बिडिंग हुई वो कल सारी बात आपने पूरी कौम ने देखी। फिर बड़ा ज़बरदस्त मरला आया कंपैरेटिव बिडिंग का और इस तरह ये कीमत 135 अरब पर जाकर ख़त्म हुई। तो मैं समझता हूँ कि 75% जो शेयर्स PI के हमने प्राइवेटाइज किए हैं उसके ऊपर जो 100 अरब रुपए की रेफरेंस प्राइस थी उसके ऊपर 135 अरब रुपए की बोली आई। तो जो बाकी मांदा शेयर गवर्नमेंट के पास हैं 25% उसकी भी कीमत ऑटोमेटिकली उसी लेवल पे आ गई। तो 135 को अगर आप ऐड करें गवर्नमेंट के जो बाकी मांदा शेयर्स हैं 25%, तो इस बोली के हिसाब से वो टोटल 180 अरब रुपए बनती है। मैं समझता हूँ कि हमने अल्लाह ताला के फज़ल करम से मैंने अपने तमाम रफ़ाक़ा के साथ भरपूर अरगरेज़ी के बाद, पूरी तनदेही के बाद, और ये खुदा रखती बात है, मैं ये बात बिला खौफ तरदीद कह सकता हूँ कि हमने हद्दुल इम्कान इंसानी हद तक जो भी पाकिस्तान की वसी तर मफाद में इस हवाले से जो फैसले किए जा सकते थे वो हमने किए। और माजी
میں جو فیلیئرز ہوئے، ناکامیاں ہوئیں، اس سے سبق حاصل کرتے ہوئے کہ اس کو دوبارہ رپیٹ نہ کیا جائے. تو اس طرح آخری مراحل میں بھی ہم نے جو بیڈرز کا کانفیڈنس اس کو بڑھانے کے لیے ہم نے فیصلے کیے، جس سے کہ ان کا حوصلہ بڑھا. اور اس طرح آپ نے دیکھا کہ یہ شفاف، بہت عمدہ طریقے سے یہ بیڈنگ ہوئی. میں اس حوالے سے پوری پاکستانی قوم کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی دعاؤں سے یہ جو پی آئی اس کا لوگو تھا، گریٹ پیپل ٹو فلائی ود، فرینکفرٹ، لنڈن، وہاں پر امپورٹنٹ پوائنٹس کے اوپر یہ گریٹ پیپل ٹو فلائی ود. ہماری دلی خواہش ہے کہ اب جن پاکستانی سرمایہ کاروں نے، اور یہ بڑے معروف سرمایہ کار ہیں جن میں یہ بیڈنگ ہوئی ہے، مجھے پوری امید ہے، میں ان سے یہ بات بھی کر چکا ہوں کہ انشاءاللہ وہ وہی جو پرانی بھولی بسر یادیں، بہت خوشگوار یادیں، ان کو تازہ کریں گے نئی سرمایہ کاری کے ذریعے، جدید انسٹرومنٹس کے ذریعے، نئے جہاز لا کر. اور پی آئی کی اڑان پاکستان کے حوالے سے دوبارہ بلندیوں پر ہوگی. یہ ہماری خواہش بھی ہے اور دعا بھی ہے، پوری قوم کی خواہش ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے جن سرمایہ کار اصحاب نے یہ بولی جیتی ہے، میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور ہماری ٹیم میں جو ہمارے اسٹار ٹیم پلیئرز ہیں، انہوں نے جس محنت اور عرق ریزی سے یہ شاندار کارنامہ انجام دیا ہے، میں ان کو فرداً اور اجتماعاً بھی ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. اس میں ڈپٹی پرائم منسٹر جناب اسحاق ڈار صاحب کی بڑی کاوشیں شامل ہیں. اس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بے پناہ ان کی ان ویورنگ کمٹمنٹ اور ان کی خلوص دل اور خلوص نیت کے ساتھ ان کی سپورٹ اور کاوشیں شامل ہیں. اس میں ہمارے جو ڈیفنس منسٹر ہیں ان کی کاوشیں شامل ہیں، ہمارے فائنانس منسٹر اور ان کی ٹیم کی کاوشیں شامل ہیں. اور یہ بات کہنا غلط نہیں ہوگا کہ محمد علی صاحب جو چیئرمین پرائیویٹ سیکٹر کمیشن ہیں، ان کی انتھک اور آؤٹ اسٹینڈنگ پروفیشنل ان کی ایفرٹ جو ہیں، میں اس کی دل کی اتھاہ گہرائیوں سے میں ان کو شاباش دینا چاہتا ہوں، ان کی ٹیم کو شاباش دینا چاہتا ہوں، جن میں یقیناً عثمان اختر باجوہ ہیں، اسد حسین صاحب ہیں اور ذیشان حسین صاحب ان کے ایڈوائزر ہیں. محمد علی صاحب آئی فرسٹ کیم ٹو نو ہم ایئر اینڈ ہاف اگو، جب ہماری حکومت بنی. مجھے ان کے ساتھ اب کام کرنے کا بڑا قریبی موقع ملا. آئی مسٹ سے دیٹ ہی از اے اسٹار بیٹسمین آف آر ٹیم. اور آج میں اعلان کرتا ہوں 23 مارچ کو ول آنر یو انشاءاللہ. یہ آپ کی محنت شائقہ جو ہے یہ اس کی عکاسی کرے گا. تو آج میں نے یہ بڑی سادہ لیکن انتہائی پروکار جو محفل ہے اس کو سجایا ہے کہ آپ تمام جن کے میں نے نام لیے ہیں اور جن کے نام اگر نہیں لے سکا تو ان سب کا میں شکریہ ادا کروں اپنے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے، اور آپ کو میں یہ یقین دلا سکوں کہ یو آر آل گریٹ ہیروز آف پاکستان، کہ آپ نے ایک ایسے ادارے کی نشکاری کر کے جس کا سالانہ قومی خزانے سے اس غریب ملک کے عوام کی خون پسینے کی کمائی کا 35 ارب روپیہ سالانہ جا رہا تھا، اور جو کرپٹ پریکٹسز، انیفیشنسیز اور لیک آف کمٹمنٹ، وہ خسارہ نقصان اس کے علاوہ ہے. تو میرے لیے
وہی ہمارے سروں کے تاج ہیں جو اس قوم کے خادم ہیں صدق دل کے ساتھ، اور اس پاکستان کی غربت، بے روزگاری، قرضے ختم کرانے کے لیے اور پاکستان کی معیشت کو خوشحال اور توانا کرنے کے لیے جو کام کر رہے ہیں وہ ہم سب کے سروں کے تاج ہیں، اور جو اس پالیسی سے ہٹ کے ہیں ان سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں۔ ہم پاکستان کے جو خسارہ کرنے والے جو ادارے ہیں ان کو فل فور اسی طرح شفاف ترین طریقے سے محنت سے اس کو ہم آف لوڈ کریں، اور جو سالانہ نقصانات ہیں ان کا خاتمہ ہو اور یہ پیسہ ملک کی ترقی خوشحالی کے اوپر صرف ہو۔ گاڈ بلیس یو۔ آپ کا بہت شکریہ۔ وزیر اعظم کا پی آئی اے کی نجکاری کے حوالے سے حکومتی ٹیم سے خطاب، کہا کہ پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کا عمل بہترین قومی مفاد میں مکمل کیا گیا۔